अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं इमरान सुल्तान। जिस मुल्क की निस्फ आबादी का बिलवास्ता या बिला वास्ता रोजगार ज़राई शोबे से वाबस्ता हो, जो मुल्क बुनियादी तौर पर ज़राई मईशत कहलाता हो, आज नाकिस पॉलिसीज और कमजोर गवर्नेंस की वजह से उस एग्रीकल्चर इकोनॉमी में ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ या फूड सिक्योरिटी के मसाइल जन्म ले रही हैं। हम बात कर रहे हैं उस आटे बहरान की जिसका नज़ला हमारे विफाकी वज़रा ब्यूरोक्रेसी पर डाल रहे हैं। एक वक्त था कि पाकिस्तान गंदम एक्सपोर्ट करता था, बरामद करता था। आज हमें अपनी ग़िज़ाई ज़रूरत पूरी करने के लिए गंदम इंपोर्ट करना पड़ रही है। फिर भी आटा नापैद है, कीमतें बढ़ती जा रही हैं और दूसरी जानिब हुकूमत की जानिब से ज़ख़ीरा अंदोज़ों और मुनाफाखोरों के खिलाफ जंग भी जारी है। ये मामला क्या है, जानते हैं इस रिपोर्ट में। आटे का बहरान, कीमत सुनकर अवाम परेशान। बहरान पैदा हुआ या पैदा किया गया, अवाम की मुश्किलात बढ़ गई। पाकिस्तान वो मुल्क है जो गंदम एक्सपोर्ट करता था, लेकिन अब नौबत इंपोर्ट पर आ गई। ऐसा क्यों हुआ कि गंदम नायाब होने लगी? मुल्क में किसान से 1400 रुपए मन गंदम खरीदी जा रही है, जबकि हुकूमती इत्तेहादी काफ लीग के चौधरी परवेज इलाही कहते हैं किसान से कम 2000 रुपए मन गंदम खरीदी जाए। जब खरीदेंगे ही महंगी तो अवाम को सस्ती कैसे देंगे? जराये के मुताबिक सरकारी शख्सियत के रिश्तेदार ने अपने गोदाम में 12.5 लाख टन गंदम जखीरा कर रखी है। और तो और छापे मारने का इख्तियार भी सिर्फ 25,000 टन गंदम जखीरा करने वाले गोदामों तक महदूद है। दूसरी जानिब छोटे गोदामों में जखीरा गंदम तक भी रसाई मुमकिन नहीं। हुकाम ने गोदामों को ताले लगा दिए, मीडिया की रसाई पर भी पाबंदी लगा दी। अगर हुकूमत बर वक्त एक्शन ले लेती तो आज गंदम का बहरान पैदा ना होता। ये बड़ा कॉम्प्लेक्स इशू है। कभी आप सपोर्ट प्राइस को लेके चले, सपोर्ट प्राइस वो इमदादी कीमत जिस पे सरकार किसानों से गंदम खरीदती है, जो सन 2008 में हमने देखा कि 400 रुपए से और एकदम उसमें मैसिव इजाफा कर दिया गया। आज वो प्राइसेस और बढ़ चुकी हैं। बात सिर्फ इतनी सी, इस चीज को समझना चाहिए कि जब सपोर्ट प्राइस में आप इजाफा करेंगे, सपोर्ट प्राइस एकदम बढ़ा देंगे, तो वो चीज, वो आटा, वो रोटी तंदूर की सस्ती कैसे होगी? दूसरी चीज ये कि जो इस वक्त डिमांड की जा रही है कि जनाब सपोर्ट प्राइस 2000 रुपए हो, यानी 2000 रुपए फी मन 40 किलो हो, तो ये इन्फ्लेशन को कहां तक पहुंचाएगी? ये एक अलग पार्ट है। अगर इसका फायदा पाकिस्तान के किसानों को होता तो एक अलग चीज थी, लेकिन अल्टीमेटली इसका फायदा पाकिस्तान के किसानों को नहीं बल्कि बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स को, बड़े बड़े जो जमींदार हैं उनको होता है। दूसरी चीज, ये नौबत कैसी आई? क्योंकि इस वक्त हम देख रहे हैं कि पूरा का पूरा नजला जो है वो ब्यूरोक्रेसी के ऊपर डाला जा रहा है कि उन्होंने सही आदाद शुमार जो है वो नहीं बताए, जबकि इस सिलसिले में जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स इस वक्त अखबारों में सामने आई हैं और जो रिपोर्ट किया गया उनके हिसाब से जो है बर वक्त आगाह कर दिया गया था, बता दिया गया था कि जनाब आपकी जो एक शॉर्टफॉल जो है वो प्रोडक्शन का शॉर्टफॉल होगा और उसको केटर करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। बहरहाल थोड़ा सा इस मसले को समझने के लिए ताहिर रज़ाक गुज्जर, चेयरमैन पाकिस्तान किसान काउंसिल, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। ताहिर साहब बताइएगा, ये मौजूदा जो आटे का बहरान है, गंदम का बहरान है, ये बहरान असल में हुआ क्या है? जी इमरान साहब, ये बहरान सिर्फ गवर्नमेंट की जो नेग्लिजेंसी है, मिसमैनेजमेंट है, चारों सूबों के सेक्रेटरी ज़राअत और जो वफाकी सेक्रेटरी फूड है उसकी आपस में जो कोऑर्डिनेशन है उस पर पूरी तरह अमल दरामद नहीं हो सका। और ये तो एक तरफ लग रहा है कि हमें कुछ ऐसे अनासर हैं जो इमरान खान की गवर्नमेंट को फेल करने की कोशिश कर रहे हैं, अफरा तफरी का आलम पूरे पाकिस्तान में बर्पा करना चाह रहे हैं। हमारे यहाँ हम ज़राई मुल्क है, हमारे यहाँ 4 मौसम है, हमारे यहाँ गंदम की कमी होनी नहीं चाहिए पहले नंबर पे। अगर कहीं जहाँ पे कोई मिस्टेक हुई है तो उस मिस्टेक को दूर करना चाहिए। अब जबकि हमारे जो पंजाब है वो तकरीबन 70 से 90% जो गंदम है वो पंजाब पैदा कर रहा है। तो पंजाब में जो पिछले साल टारगेट था हमारा था 45 लाख टन हमने खरीदना है, तो वो हमने 5 लाख टन कम खरीदा। कभी किसी सेक्रेटरी की, कभी किसी बड़े ब्यूरोक्रेट की या किसी मिनिस्टर की इस बात पे इंक्वायरी की गई कि आपने वो 5 लाख टन क्यों कम खरीदा? हालांकि हमारे जिम्मेदारों के घरों में छापे मार के इन्होंने कहा आप 25 मन से ज्यादा नहीं रख सकते गंदम। उसके बावजूद जो 5 लाख टन की कमी थी उसको किस तरह पूरा करना था? दूसरी बात है, जो हमारे सियासी माफिया हैं जो हर हुकूमत में अपना किरदार अदा करते हैं और पैसे बनाते हैं, वो इस गवर्नमेंट में भी पाए जा रहे हैं। अब भी
حکومتی وزیروں کے رشتہ داروں نے لاکھوں بوریاں گندم کی اسٹاک کی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے ہاں یہ بات آپ کسی ثبوت کے ساتھ کہہ رہے ہیں؟ ہوائی بات ہے یہ؟ ایک جنرل کامنٹ ہے کہ جناب ہورڈنگ کی ہوئی اور حکومت کے اپنے وزراء متعلقہ جو ہیں جن کا اس طرح کا بزنس ہے ان لوگوں نے کیا ہوا، یا کچھ سر پیر ہے اس کا؟ جی اس کے اعداد و شمار موجود ہیں، اس کا آپ فرانزک آڈٹ کروا سکتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جتنی گندم پیدا ہوئی ہے وہ سمگلنگ تو نہیں ہوگی، یا انسانوں نے، جو انسان 2 روٹیاں کھاتا تھا اس نے 6 تو نہیں کھانی شروع کر دی، جس کی وجہ سے گندم کی کمی پیشی آ گئی۔ جو ہمارے بجائی سے پیداوار تک نومبر سے اپریل تک اہداف ہوتے ہیں، اس کو ایک محکمہ کرتا ہے، اس کا نام ہے کراپ رپورٹنگ ڈپارٹمنٹ۔ کراپ رپورٹنگ ڈپارٹمنٹ کا کام ہے کہ نومبر میں جب بجائی شروع ہوتی ہے، اپریل کے ہمیں پیداوار کا تخمینہ ہم نے کتنا لگوانا ہے۔ اگر اس نے صحیح رپورٹ دی ہے پیداوار کے اہداف پورے کرنے کے لیے، تو پھر گندم کوئی آسمان تو نہیں کھا گیا یا ٹھیک ہے۔ زمین تو نہیں اچھا، کھا گیا۔ آپ میرے ساتھی موجود ہیں اس وقت، عاصم رضا احمد، چیئرمین ملز ایسوسی ایشن، انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا۔ بہت شکریہ جی آپ کے وقت کا۔ ذرا بتائیے گا اس وقت صورتحال کیا ہے؟ یہ پاکستان ایک زمانے میں گندم ہم ایکسپورٹ کرتے تھے، اب ہمیں امپورٹ کرنا پڑی ہے، آٹا ناپید، سستا آٹا ناپید ہے، عوام کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، ہو کیا رہا؟ عاصم صاحب کیا آپ کی آبزرویشن ہے؟ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ پچھلے 8-10 سال سے پاکستان میں سرپلس ویٹ پڑی ہوئی تھی، جو ہماری کنزمپشن ہے اس سے زیادہ گندم ہمارے پاس موجود تھی، اور ہر سال کا کیری فارورڈ، یعنی کہ پچھلے سال کی بچی ہوئی گندم 5 لاکھ سے لے کے 40 لاکھ ٹن تک یا 45 لاکھ ٹن تک کیری فارورڈ چل رہا تھا۔ پچھلا سال پہلا سال ہے کہ اس سے اندر پولٹری فیڈ کو گندم کنزیوم کروائی تھی، جس میں پنجاب میں 8 سے 9 لاکھ ٹن اور اسی طرح سندھ کے اندر، یعنی پولٹری فیڈ میں کنزمپشن گیا، یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ جی پولٹری فیڈ کے اندر گندم کی کنزمپشن ہوئی، کیونکہ مکئی کا ریٹ زیادہ تھا، تو ان کا جو بیسک آئٹم ہے وہ مکئی تھا، تو انہوں نے سیکٹری فوڈ پنجاب سے اسٹارٹنگ میں اجازت لی، اور الٹیمیٹلی سندھ نے فالو کرتے ہوئے سندھ نے بھی الاؤ کر دیا، کیونکہ گندم سرپلس چل رہی تھی ملک کے اندر، اور ڈپارٹمنٹ اس کو بوجھ سمجھ رہے تھے۔ آج وہی بوجھ الٹیمیٹلی آپ دیکھیں کہ امپورٹ کی شکل میں اٹھانا پڑ رہا ہے۔ نہیں، ڈپارٹمنٹ کیسے سمجھ رہے تھے سر؟ پہلے تو آپ ذرا اس کے اوپر آ جائے نا، جو میرے خیال سے جو اس وقت اعداد و شمار ہے۔ میں بتا دیتا ہوں، دیکھیں آپ دیکھیے تو ہر سال مارک اپ کی شکل میں پروونشل ڈپارٹمنٹس کو پے کرنا پڑ رہا تھا، جس وجہ سے پچھلے سال سندھ گورنمنٹ نے گندم نہیں خریدی، کیونکہ ایشو نہیں ہو رہا تھا۔ صحیح۔ لیکن پچھلے سال جب فیڈ نے کنزیوم کی اور الٹیمیٹلی جو کراپ سائز 2 کروڑ 45 لاکھ ٹن کا اوور آل پاکستان اعداد و شمار دیے گئے، میں سمجھتا ہوں اس میں فرق تھا۔ اور کیونکہ ہمارے پاس جو فگرز ہیں وہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کا جو ہدف تھا وہ 2 کروڑ 70 لاکھ میٹرک ٹن کا ہدف تھا، 2 کروڑ 52 لاکھ میٹرک ٹن آپ کی پروڈکشن رہی، اور یہ جو ایک گیپ تھا، یہ شارٹ فال تھا، اس کو امپورٹ کے ذریعے فل کرنے کی کوشش کی گئی۔ 5 لاکھ میٹرک ٹن جو ہے وہ آپ کے پرائیویٹ سیکٹر نے کیا، ریسٹ آف جو ہے وہ حکومت نے ڈالا آپ کے ٹی ایف سی کے ذریعے۔ اچھا، اس میں نا بھائی کہ 2 کروڑ 70 لاکھ 50 ہزار کا ٹارگیٹ ہمارا کبھی بھی نہیں رہا۔ پہلی بات تو یہ، ہماری پچھلے سال کنزمپشن جو ہوئی ہے وہ 2 کروڑ 70 لاکھ 50 ہزار کی تھی، اس لیے جو ہماری ضرورت تھی وہ فگر 2 کروڑ 70 لاکھ 50 ہزار کی ہے، جبکہ جو ٹارگیٹڈ جو سوئنگ ہوئی تھی یا ایکسپیکٹڈ پروڈکشن تھی وہ کبھی بھی 2 کروڑ 70 لاکھ 50 ہزار کی نہیں۔ یہ اہداف کون دیتا ہے؟ کیونکہ اس وقت بیوروکریسی کے اوپر بات کی جا رہی ہے کہ انہوں نے مس گائیڈ کیا یا بر وقت آگاہ نہیں کیا، جبکہ آپ کے توسط سے آپ کے پاس بھی بہت سارے پروگرامز میں مئی میں یا جون کے اندر یا اس سے پہلے اپریل میں ہم نے بہت دفعہ کہا کہ ملک کی ٹوٹل کنزمپشن اور جو ملک کے اندر ٹوٹل سٹاکس ہیں اس کا گیپ 30 لاکھ ٹن کا ہے۔ ٹھیک ہے، میں تھوڑا سا عوام کے لیے بتا دوں، جون کے جو فگرز تھے اس میں 10 لاکھ میٹرک ٹن شارٹ فال کی بات کی جا رہی تھی، جولائی میں وہ 10 لاکھ سے 15 لاکھ ہو گیا، اور پھر اس کے بعد ہم سپٹمبر میں دیکھا وہ 30 لاکھ میٹرک ٹن جو آپ اس وقت کہہ رہے ہیں۔ اور ہمارا شروع سے یہ 30 لاکھ ٹن کی فگر ہے، یہ گورنمنٹ اسیس کرتی رہی، جو اعداد و شمار ان کے پاس جاتے رہے، اس کے مطابق وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتے رہے، اور الٹیمیٹلی جو ہم نے بات اپریل یا مئی میں کی تھی، آج حکومت اس چیز پہ ہے کہ یہ شارٹ فال 30 لاکھ ٹن کا ہے۔
لیکن ٹھیک میں ہے سمجھتا نا, ہوں تو کوئی نمبر تو ایسا- آ گئے نا آصم صاحب, نمبرز تو آ گئے نا. سپٹمبر میں 30 لاکھ میٹرک ٹن جو ہے وہ شارٹ فال کی بات ہو رہی ہے, آپ بھی وہی کہہ رہے ہیں, تو نمبرز تو تھے حکومت کے پاس, پھر کیا ہوا؟ دیکھیں نمبرز بالکل تھے, لیکن وہاں پہ کوئی ایک مس کمیونیکیشن یا مس کیلکولیشن تھی ریگارڈنگ جو پروڈکشن ہوئی ہے اس حوالے سے, اور وہ پروڈکشن کی جو فگرز تھے اس کے مطابق یہ خیال کیا جا رہا تھا حکومتی سیکٹر میں کہ گندم ہولڈ ہوئی ہے, جبکہ اس دفعہ گندم ہولڈ کرنے ہی نہیں دی گئی, نہ پرائیویٹ سیکٹر میں پنجاب میں کسی ملر کو, نہ ہی کسی اور سیکٹر کو گندم خریدنے ہی نہیں دی گئی, جس وجہ سے آپ نے دیکھا کہ عاصم صاحب ذرا ہولڈ کریں گے اسی پوائنٹ پہ. پاکستان کسان کونسل کے چیئرمین بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور میری آف دی ریکارڈ بھی ان سے بات ہوئی, اور یہ پتا چلا کہ تقریباً 12.5 لاکھ ٹن گندم اس وقت ایک سرکاری شخصیت ہیں ان کے کزن کے گوڈاؤن کے اندر ڈمپ ہوئی ہے, موجود ہے. طاہر رزاق صاحب, کیا ایسی بات ہوئی تھی؟ آپ نے یہی کچھ کہا تھا مجھے. جی 12 لاکھ سے زیادہ بوریے جو ہیں وہ ڈسٹرکٹ رحیم یار خان کے ایک سیاسی قدور آدمی کے کزن کے گھر میں موجود ہیں, اس کے گودام میں موجود ہیں, ادھر کو کوئی ڈپارٹمنٹ نہیں جا رہا. آپ ایک سادہ سی بات لے لیں کہ ایک پاکستانی اوسطاً, چاہے وہ بچہ ہے چاہے بڑا ہے, وہ 124 کلو گرام سے لے کے 126 کلو گرام سالانہ آٹا استعمال کرتا ہے, اور 22 کروڑ عوام ہے ہماری. تو اس سے ہمارے ہدف تو بالکل کلیئر ہے. اس کے بارے میں جو کراپ رپورٹنگ ڈپارٹمنٹ ہے وہ سیکٹری کو رپورٹ کرتا ہے. اب وہ سیکٹری کو ادھاب اور تخمینہ جو پیداوار کا ہے وہ گڑبڑ کر کے بچاتا ہے اپنی سیٹ بچانے کے لیے. یہاں پہ گڑبڑ ہے, تو جو ہمیں رپورٹنگ آ رہی ہے رپورٹنگ غلط آ رہی ہے. رپورٹنگ کے لیے ہمارے معاملات میں خرابی ہے, وہ ہدف میں جو گڑبڑ کر رہے ہیں بندے وہ پوری گورنمنٹ کو بلیک میل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے پوائنٹ پہ میں عاصم رضا صاحب, یہ دیکھیں بات ہو رہی ہے کہ بڑے وثوق کے ساتھ کہا جا رہا ہے, گاڈ نوز بیٹر کہ کہاں تک اس میں سچائی ہے, لیکن پھر بھی چونکہ یہ پلیٹ فارم پاکستان کسان کونسل کے چیئرمین یہ بات کہہ رہے ہیں, تو ہمیں اس کو دیکھنا ہوگا کہ 12.5 لاکھ بوریاں ابھی بھی ڈمپ ہوئی ہیں اور وہاں پر کوئی جا نہیں سکتا. اس طرح کا تو ہوتا ہے پھر پاکستان میں نئی چیز کیا جو بات یہی اگر ایسا ہے تو وہ تو حکومت تو 30 بوریاں بھی کہیں نہیں چھوڑ رہی, اٹھا رہے ہیں, وہ اٹھانی چاہیے. لیکن اگر ہمارے نالج میں کوئی ایسا نہیں ہے, اب اتنا بڑا ریٹ ہے تو ان کو بھیج دینی چاہیے جن کے پاس یہ بوری پڑی ہوئی ہے. انہوں نے کس ٹائم کے لیے یہ بوری رکھی ہوئی ہے اسٹاک کیا ہوا, جس کی ٹائٹ اس دفعہ ایڈمنسٹریشن نے جتنے ٹائٹلی سیکیورمنٹ کی, کسان بورڈ کے جو ہمارے چیئرمین ہیں جس طرح یہ بتا رہے ہیں ان کو بالکل بخوبی واقف ہیں اس بات سے کہ کس طرح کریک ڈاؤن کیا گیا, کس طرح ڈپٹی کمشنر, اے سی حضرات, ان سب نے ملوں کے اندر چھاپے مارے, راہ چلتی ہوئی گاڑیاں روکی اور زبردستی ان لوڈنگ کی گوداموں کے اندر. اتنا بڑا ظلم تو کبھی نہیں ہوا اس سے پہلے. یہ تو میں سمجھتا ہوں پنجاب کی تاریخ کا سب سے بڑا جو آپ سمجھ لیں کریک ڈاؤن یا زبردستی گندم ان لوڈ کی گئی. نہیں تو دل کہاں, پھر ایکسپورٹ نہیں ہوئی, اور جو آپ کے ہولڈرز تھے ان کے اوپر کریک ڈاؤن کر کے لی گئی, تو پھر سپلائی کیوں نہیں ہے, پھر کہاں غائب ہے, پھر آٹا کیوں مہنگا ہے؟ دیکھیں بڑا کلیئر تھا, بڑا شارٹ تھا. جس طرح 2,70,50,000 ٹن کی کنزمپشن ہوئی پچھلے سال, اس سال آپ کے پاس ٹوٹل پروڈکشن جو تھی وہ 2,45,00,000 ٹن کی ہے اسپارکو کے اعداد و شمار کے مطابق. اگر ہم اس کو صحیح مان لیں اور 2.5 لاکھ ٹن کا کیری فارورڈ ہے صرف پنجاب کے پاس, تو یہ 2,47,50,000 بنتی ہے. 2,77,50 میں سے 2,47,50 مائنس کریں تو جو فگر آتی ہے وہ 30 لاکھ ٹن شارٹ فال ہے جو کنزیوم ہوا تھا اس کا. ہم اس چیز میں تو جاتے ہی نہیں ہیں کہ ان کی جو 245 کی اعداد و شمار ہے وہ صحیح ہے. اچھا چلیں, آپ کہہ رہے ہیں 30 لاکھ ٹن کا میٹرک ٹن کا شارٹ فال, اس میں کوئی 5 لاکھ کے قریب جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر نے جو ہے وہ امپورٹ کیا, ریمیننگ تقریباً 15 لاکھ کے قریب جو ہے وہ حکومت نے اجازت دی ٹی ایف سی وغیرہ کو, ٹی سی ایف کو. پھر اس کے بعد بھی ابھی بھی ایشو دیکھا جا رہا ہے, ابھی بھی پرابلم ہے. نہیں دیکھیں 15 لاکھ ٹن سرکاری طور پر امپورٹ ہوگی, ہو نہیں چکی ہے, ہوگی, اور یہ جنوری یا فروری تک آئے گی ملک کے اندر. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کرائسس ابھی اور ورسن ہوگا, یہ کرائسس ابھی اور سخت ہوگا. اگر جنوری میں امپورٹ آئے گی تو اس کا مطلب کرائسس ابھی بڑھے گا. اور
نہیں، اس میں اس طرح نہیں ہے. دیکھیں جس طرح گورنمنٹ نے ابھی ریلیز پنجاب میں بڑھا دی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں سندھ کی ریلیز بھی پچھلے ہفتے سے شروع ہو گئی ہے، تو اس سے جو مارکیٹ ہے اس کی گندم کی پرائسز ڈاؤن آئی ہیں. جس طرح امپورٹڈ گندم کا ریٹ لاہور یا پنڈی میں 21,500 سے 22,500 کے درمیان چلا گیا تھا، وہ نکل گیا ہے. کراچی لوڈ کی پوزیشن آپ کی 4900 روپیہ 4900 تھی، جو کہ 4700 روپے پہ آ گئی ہے. تو اس طرح مارکیٹ میں افیکٹ آیا ہے. جیسے جیسے یہ جہاز لگتے جائیں گے دسمبر تک پرائیویٹ سیکٹر کے جو جہاز لگنے ہیں ان کی کوانٹٹی 14 لاکھ ٹن ہے. 14 لاکھ ٹن پرائیویٹ سیکٹر امپورٹ کر رہا ہے. 15 لاکھ بہرحال المیہ تو کہیں گے نا آپ اسے کہ ایک وہ ملک جو کہ ایگریکلچر اکانومی کہلاتی ہے، جو ہم ایکسپورٹ کرتے تھے گندم کو، آج ہم اپنی پالیسیز کی وجہ سے امپورٹ کرنے کے اوپر تلے ہوئے ہیں. آج پاکستان کو جو ہے وہ ڈالرز پے کرنے پڑیں گے محض اپنی غلط پالیسیز کی وجہ سے، اپنی کمزور گورننس کی وجہ سے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں ایک سرپلس رجیم سے جب ڈائیورشن ہوئی ہے انٹو ایکچوئل پروڈکشن، تو ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ بر وقت فیصلے ہونے سے اس بحران سے نکل جائیں گے. ٹھیک ہے جی، بر وقت فیصلے ہونے سے بحران سے نکلا جا سکتا ہے. عاصم صاحب اس وقت ہمارے ساتھ. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ اس کو ٹریپ کرنے کی کوشش کریں گے کہ پرابلم آخر آیا کہاں پہ. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. بات کر رہے ہیں ہم گندم بحران کے حوالے سے. آٹے کی قیمتیں اس وقت مسلسل بڑھ رہی ہیں اور کس حد تک اسے گورننس کے حوالے سے بات کی جا سکتی ہے، اور یہ سپلائی چین جو کسی بھی وجہ سے، چاہے وہ ہورڈنگ کے حوالے سے ہو، چاہے وہ منافع خوروں کے حوالے سے ہو، یا وہ پروفیٹرز کے حوالے سے ہو، یا ہولڈرز کے حوالے سے ہو، گورنمنٹ کریک ڈاؤن کی بات ضرور کر رہی ہے، لیکن کس حد تک یہ چیزیں جو ہے وہ صحیح ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اس وقت تجزیہ کار شوکت پراچا بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، بیورو چیف اسلام آباد طارق چودھری بھی. شوکت پراچا آپ کی طرف آئیں گے. کابینہ کے اجلاس کے حوالے سے جب دیکھتے ہیں، گندم کرائسس کے حوالے سے بات کریں، آٹے کے حوالے سے بات کریں، تو کچھ اعداد و شمار پہ کہا یہ جاتا ہے کہ ان کو صحیح فیڈ نہیں کیا جا رہا. جو متعلقہ وزارت ہے وہاں پہ بیوروکریسی جو ہے وہ صحیح اعداد و شمار جاری نہیں کرتی، یا ان ادر وے اراؤنڈ کہہ سکتے ہیں کہ بیوروکریسی کا تعاون اس وقت حکومت کو حاصل نہیں ہے. یہ کتنا سنگین یہ الزام اسے آپ کہہ سکتے ہیں، یا کتنی سنگین فائنڈنگز آپ کہہ سکتے ہیں شوکت؟ جی شکریہ. دیکھیے فائنڈنگ جہاں تک ہے، اسمبلی میں اگر نیشنل فوڈ سیکیورٹی کے وفاقی وزیر سید فخر امام خود کہہ رہے ہوں کہ 6 ملین ٹن یعنی 60 لاکھ ٹن گندم کا پتہ نہیں وہ کدھر گئی، تو پھر یہ خالی اسٹیٹسٹکس کا مسئلہ نہیں ہے، یہ گورننس کا سیریس مسئلہ ہے کہ کدھر بھائی وہ گندم. اب 3 صوبوں میں تو ان کی اپنی حکومت ہے پی ٹی آئی کی، چوتھے صوبے میں سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. دوسری امپورٹنٹ وجہ یہ ہے کہ ہماری تقریباً 20 سے 22 ملین ٹن ہماری ڈومیسٹک کنزمپشن اور پروڈکشن رہی ہے. اس میں سے اگر زیادہ پروڈکشن ہو جاتی تھی تو ہم ایکسپورٹ کر دیتے تھے، لیکن اب تو دوسرا تیسرا سال ہے ہماری وہ پروڈکشن بھی کم ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے مسئلہ بنتا ہے. اور مسئلہ کیا بنتا ہے کہ ان ٹائم آپ امپورٹ نہیں کرتے. ابھی دیکھیں نا اسی سیزن، ابھی بھی میں کہتا ہوں کہ گندم کا تو سیزن جو کراپ کا سیزن تھا وہ 2 مہینے پہلے ختم ہوا، تو اس وقت تو وافر مقدار میں گندم ہونی چاہیے تھی. 2 مہینے کے بعد اگر یہ کرائسس ہے تو میری بات یاد رکھیں، اگر یہ کرائسس پرسسٹ کیا تو جنوری فیبروری میں تو کم از کم آٹے بحران کی وجہ سے اس ملک میں رائٹس دیکھ رہا ہوں. صرف گندم کا مسئلہ نہیں ہے کہ پروڈکشن کم ہو رہی ہے، ہمارے ہاں جو ہماری ٹریڈیشنل کراپس رہی ہیں، مثلا کاٹن ہے، کاٹن ہم 14-15 ملین بیلز ہم اگاتے تھے، ابھی تو ہارڈلی کوئی 9-10 ملین بیلز پہ آئی ہے. آپ جتنے یہ کاٹن گروئنگ اضلاع ہیں، ملتان ہے، خانوال ہے، وہاڑی ہے، ساہیوال ہے، پاک پٹن ہے، یہاں تو کاٹن ختم ہو گئی. یہاں پر مکئی ہمیں نظر آتی ہے، جہاں آپ چلے جائیں آپ کو مکئی نظر آئے گی. تو گورنمنٹ کا اپنی جو پالیسی ہے اس کی وہ کلیئرٹی نہیں ہے،
प्लस गवर्नेंस का प्रॉब्लम है और इस वजह से ये मसाइल पैदा हो रहे हैं और बढ़ रहे हैं। ठीक है शौकत, आप हमारे साथ ही मौजूद हैं। नाज़रीन को बताते चलें कि गंदम का बहरान अपनी जगह, आटे की कीमतों में इजाफा भी बरकरार है। कराची में इस वक्त भी छोटी चक्की का आटा 77 रुपए या 70 रुपए में फी किलो फरोख्त किया जा रहा है, जबकि चक्की मालकान कहते हैं वो खुद कीमतों का तयन करते हैं और 1 साल से कोई प्राइस लिस्ट मौजूद नहीं हुई, कोई उनको प्राइस लिस्ट मौसूल नहीं हुई। इस बारे में मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे सफदर अब्बास से। आज बिल्कुल दीगर शहरों की तरह कराची में भी शहरियों को आटे की बुलंद कीमत का सामना है। गो के हुकूमत की जानिब से 8 लाख टन गंदम इंपोर्ट करने की इजाज़त दी गई थी, जिसके बाद तकरीबन 2 लाख टन से जायद गंदम लेकर जहाज जो है वो कराची पहुंच चुके हैं। इस हम देख रहे हैं कि कराची में आटे की कीमतें जो है वो अब भी 70 रुपए किलो पर मौजूद हैं। यहाँ पर इसकी कीमत जायद क्यों है, ये इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। गंदम मिल नहीं रही, गंदम वही 56 रुपये 58 रुपये आ रही है। घर में खर्चा वर्चा लगा के कहाँ से पूरा होगा। गंदम के जो गवर्नमेंट ने लिस्ट में नाम रखे हैं उस हिसाब से गंदम नहीं दी जा रही। गंदम 56 से 58 रुपए किलो हमको आ रही है, हम लोग कहाँ से दें? अच्छा, सिंध गवर्नमेंट जो है वो तो 36 रुपए के हिसाब से गंदम दे रही है। नहीं दे रही, कुछ नहीं मिली। वो कोटे वालों को, मिलों वालों को मिल रही है, वो भी 2.5 नंबर आटे के अंदर इस्तेमाल हो रही है। छोटी चक्कियों को कहीं भी नहीं मिली। तो छोटी चक्कियाँ फिर कहाँ से आटा लेके गंदम लेके पीस रहे हैं? इन्वेस्टरों से ले ही जा रही है, इन्वेस्टरों से ले रहे हैं। 56 रुपये 58 रुपये 60 रुपये किलो की गंदम मिल रही है, उस हिसाब से आटा बिक रहा है। अच्छा बताएं, कोई मनमानी कीमत है या कोई रेट फिक्स कौन करता है? रेट तो आपस के जिस हिसाब से दाम में आते हैं पूरी मार्केट में आता है, उस हिसाब से रेट फिक्स होता है। यानी कि छोटी चक्की के मालकान आपस में खुद तय कर रहे हैं ना, कोई चेक एंड बैलेंस गवर्नमेंट का नहीं है? कोई लिस्ट नहीं आती है। गवर्नमेंट की लिस्ट बंद हुए हुए तकरीबन 1.5 साल हो गए हैं, गवर्नमेंट की लिस्ट नहीं आती। अच्छा बताएं, आवाम को तो पहले ही इतना मुश्किल हो गई है महंगाई के पेश नजर, आटा भी 70 रुपए किलो है, तो कुछ फरोख्त पे फर्क पड़ा कि कम बिक रहा है, लोग कम ले रहे हैं? बहुत ज्यादा फर्क पड़ा। सेल पे तकरीबन समझ लें 50% सेल ऑफ हो गई है। हाँ। अच्छा बताएं, कुछ कीमतों में कमी का इम्कान नजर आ रहा है? कोई अच्छी खबर शहरियों के लिए? हाँ इंशाल्लाह उम्मीद है कि बार बार कह रहे हैं कि कम होंगे कम होंगे। अभी 10 रुपए अभी तक तो नहीं हुए कम, और कितने होंगे? 10 रुपए तक के हुए हैं, कह रहे हैं कि 50 रुपए तक के पुरानी कीमत पे आ जाएगा, लेकिन कब आएगा ये कुछ नहीं कह सकते। ठीक है नाज़रीन, यहाँ पर हमारी छोटी चक्की के एक मालकान से बात हुई। उनका कहना था कि आटे की कीमत में कुछ कमी तो हुई है, लेकिन अभी भी यहाँ पर छोटी चक्की का आटा जो है वो 70 रुपए किलो फरोख्त किया जा रहा है। उन्होंने ये इम्कान भी जाहिर किया कि आटे की कीमतों में मजीद कमी का इम्कान है और ये फैसला जल्द सामने आ सकेगा। जी शुक्रिया। सफदर अब्बास ने सूरत हाल हमें बताई। और इस वक्त शौकत पराचे से जो बात हो रही थी तो फूड सिक्योरिटी मिनिस्टर का कहना है कि 6 मिलियन टन गंदम, 60 लाख टन जो है वो इस वक्त मिसिंग है, उसका पता नहीं चल रहा। तारिक चौधरी, अब से कुछ देर पहले फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के चेयरमैन से हमारी बात हुई तो उन्होंने कहा कि इस मरतबा पोल्ट्री फीड के अंदर कंजम्पशन जो है वो बहुत ज्यादा हुआ है गंदम का। अगर हुआ भी है तो कम से कम हुकूमत के आदाद शुमार में उनको पता होना चाहिए कि कंजम्पशन हुआ कहां पे। ये क्या मामला है कि मिसिंग है और किसी को पता नहीं? इमरान सुल्तान, सवाल तो है कि आपकी आवाज जो है कट के आ रही है। अच्छा, आप मुझे सुन पा रहे हैं सही? जी जी बिल्कुल। मैं ये कह रहा हूं कि फूड सिक्योरिटी मिनिस्टर कहते हैं कि 6 मिलियन टन गंदम जो है वो उसको ट्रेस नहीं हो पा रही, पता नहीं चल रहा कहां है। शौकत पराचा से भी जो हमारी बात हुई थी। अच्छा, फ्लोर मिल्स एसोसिएशन कहती है कि जनाब जो पोल्ट्री फीड है उसके अंदर गंदम इस मरतबा बहुत ज्यादा उसका कंजम्पशन हुआ। मान ले अगर हुआ भी है तो सरकार को नहीं पता होगा, आदाद शुमार भी उनके पास कोई एंट्री नहीं होगी कि कहां इतना बड़ा कंजम्पशन गया है। देखिए, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। गुज़श्ता चंद मीटिंगों में ये बात सामने आई थी कि जो प्रोजेक्शन बताई गई थी गंदम की पैदावार के हवाले से वो आदाद-ओ-शुमार दुरुस्त नहीं थे और वो जो खास तौर पे ब्यूरोक्रेसी की जानिब से पेश की गए थे। कल जो काबीने का इजलास हुआ था उसमें भी इस बात से बड़ी मुद्दे हुई कि जो फैसले हुकूमत। तारिक चौधरी साहब, आपकी आवाज नहीं सुन पा रहे। एक बार फिर शौकत पराचा की तरफ चलेंगे। शौकत साहब, अब तो 2 साल हो गए, 2 साल में भी अगर हम इस तरह की चीजें फिर एक क्या होगा? गवर्नर साहब क्या आगे का क्या? आपने तो वैसे ही इस वक्त एक बात करी है, खाकी में बदन आप राइट्स तक देख रहे हैं जनवरी में सिर्फ गंदम के हवाले से, आटे के हवाले से। ये कैसे मामलात सही होंगे फिर? देखिए, ये क्राइसिस है और ये क्राइसिस मैं आपको बता रहा हूँ कि ये बढ़ रहा है, रोजाना की बुनियाद पर बढ़ रहा है। इन्होंने कहा कि हमने जो है ना वो 4 लाख टन गंदम दरामद की जो इजाजत दी है और उसमें कुछ जहाज आ गए, कुछ अभी आने हैं। तो अगर
60 लाख टन गंदम नहीं मिल रही तो 4 लाख उसकी कंपनसेट करेगी। फिर बताया गया कि 15 लाख टन हम मंगा रहे हैं। मैं कह रहा हूं कि 6 मिलियन टन का खुद मिनिस्टर साहब ने बताया कि ये गंदम का पता नहीं है गंदम किधर चली गई, इसलिए प्राइसेस बढ़ गई। सपोर्ट प्राइस किसी जमाने में 2008 तक ये 500 रुपए पर मन होती थी। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, उसने डबल कर दी। अभी को 1300 है। अब कह रहे हैं कि हम सपोर्ट प्राइस बढ़ाते हैं। आप 1800 रुपए मन रशिया से दरामद कर रहे हैं, अपने फार्मर को आप रिलीफ नहीं दे रहे, उनके लिए आप प्राइस नहीं बढ़ा रहे। मैं कह रहा था पॉलिसी में फ्लॉ है, मैं कह रहा हूँ गवर्नेंस में फ्लॉ है, मैं कहता हूँ कि आपकी क्लैरिटी नहीं है। जब आपके लिए अभी भी गंदम मुल्क में है जो 60 लाख टन मिनिस्टर साहब कह रहे हैं, वो एक्सपोर्ट थोड़ी हुई है, वो तो पड़ी है किसी के गोदामों में, वो तो कहीं पर होर्डिंग हुई है। उस वक्त जब ये गंदम गायब हुई 1300 रुपए मन थी, आज 1800 रुपए मन है। इमेजिन करें जिन लोगों ने छुपा के रखी उन्होंने कितना माल बनाया। अब देखते हैं कि इसके ऊपर हुकूमत क्या एक्शन लेती है और जो मामला है वो शुगर की तरह इस तरह से ना हो, अवाम को हकीकतन रिलीफ मिले। ये हुकूमत के लिए बहुत बड़ा टास्क है, बहुत बड़ा चैलेंज है। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।